जिस गति से गए और वो किस पर अमल की नियत रखता और उसको किस पर अमल पहले का तो अमल को भी पहले का तो बेअमल को भी लेकिन फरमाया जो पहले अपने कई कई बातों पर आग लगे उनके बाद बहुत ज्यादा बल्कि हदीस है अनशा उनका तो अल्लाह वाली हम तुम्हारे प्रभु ने उनके मरकुदात में यही फरमा इदा आमिला बिना आलिमा अल्लाह अल्लाह और फरमाया जो आदमी अपने मालूमात के इल्म पर अमल करता है तो चीज मालूम को फौरन अपने अमल में लाता है अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से उस पर ऐसे हुरूम का इंतशार फरमाते थे ताकि गए अल्लाह उसे इतनी वाली का बदल करता है उसे इतने बदल अल्लाह ताला आपसे इतने का इशार करता है कि इसको जो अपने मालूमात के इल्म पर अमल करता है वरना तकरीर में बहुत होगी बहुत गलती से लेकिन तामा झटक को भी आती है ऐसा नहीं अमल का मौका आ जाए अमल का मौका आ जाए नहीं है फरमाया हुजूर ने सलाम से दुनिया आखिरत की खेती है ये अमल का जमाना है बरसत और जिंदगी इसके बीच का जमाना जो ये चीज को अमल करता है बरसत और तुम्हारी जिंदगी जो बीच का जमाना है ये अमल करता है इसको मरने के बाद तो कितना मजबूर हो जाएगा कितना मोहताज हो जाएगा कितने कपड़े भी दूसरे को खर्च होता है तुझे करोड़ भी दूसरा आदमी देगा तेरे पैर पर दूसरा आदमी रखेगा बिल्कुल बेजान हो जाएगा जो लोग उससे मोहब्बत करते हैं तेरे दीदार के मुंतजिर रहते हैं बीवी कहीं कि मैं तेरे बगैर रह नहीं सकता औलाद के तब तुम्हारे बगैर रह नहीं सकता मैं जी नहीं सकता जब तू कहीं जाता बार बार टेलीफोन करना बार बार मोबाइल में आना लेकिन कहां तक पहुंच लेकिन आज तेरे मरने के बाद तेरा नाम नहीं लेकर बोले भैया बोले बल्कि ये वो बेवफा दुनिया है कि तेरे मुंह निकलने के बाद तेरे जिस्म से ये तेरे कपड़ों से बने और इसलिए कहा है दुनिया है पानी ये दुनिया है पानी जिसकी हर शय आग जानी आ जाए हकीकत कल है पानी आ जाए हकीकत कल है पानी हवाओं से तेल है इसकी आवाज़ मान जाओ अभी है पलट कर नहीं आए ये जवानी दुनिया गिराओ चंदना संभल कर दुनिया गिराओ में चंदना संभल कर जो भी आया गया किसने कुछ ले गया ना बड़े से बड़ा लखपति हो करोड़ पति हो नवाब हो डेरेदार हो जमींदार हो चाहे वक्त का सिलसिला क्यों ना हो लेकिन जैसा आया था वैसे जाने हाँ जो अमल किया अच्छा हुआ वो उसके साथ जाएगा हर राबिया वसीम रहमतुल्लाह अलैह बड़ी मर्जी नहीं करता हुआ जब अबू हसन के बारे में मैंने बात किया किसने उसके इंतकाल के बाद फातिमा ने पूछा कि अम्मा जिस दिल्ली में आप नमाज पढ़ते हो उसका क्या हुआ फरमाया कि वो मेरे अमल के साथ सब मिट गई जिस गोली को होता है इबादत करते तो इसका क्या हुआ पर वो भी हमने अमल के साथ जिंदगी एक जाया जा रहा है बहुत पछताया जा रहा है बहुत होएगा आसर का मुसीबत की सदाएं लगाएंगे इतना होएगा कि आज के समय में जो खून बह जाएगा कुमल खाना हुआ कि पहले लेकिन उस वक्त का पछताना इसमें कोई काम नहीं
تمنا کرے گا يوم تجدو كل نفس ما عملت من خير مقدرا وما عملت من سوء تود لو ان بينها وبينه امدا بعيدا. جب مجرم آدمی اپنے پورے اعمال کے دفتر دیکھے گا اس کے سامنے اس کے سیاہیوں کے دفتر کھول دیے جائیں گے جو دنیا میں کیا کرتا تھا. جب آپ سے دیکھ لے گا اپنی تباہی اپنی بربادی کو ہاتھ بندے ہوئے کہے گا کہ کاش اس دن کے اور میرے درمیان کوئی لمبی مسافت ہو جاتی, کاش میں دن کو نہ دیکھتا, کاش میں ایسا کرتا, کاش میں ایسا کرتا. لیکن اس دن کا پچھتانا اسے عذاب سے بچا نہیں سکے گا. اس لیے اللہ کہہ رہا میں اپنے آپ کو ڈرا کر ڈرتے ہو کیونکہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہوں. ہر جس دن تم آؤ گے تمہارے اعمال سب کو رکھنا دیا دیں گے, تمہاری آواز رکاوٹوں میں تمہاری ساری ہر حرکت ہر سکسس تمہاری ہر ادا تمہاری ہر نافرمانی ہر اچھائی برائی میرے فرشتے ریکارڈ کر رہے ہیں. جنہیں اپنے برے اعمال دیکھے گا نا اور اپنی ناکامی دیکھے گا نا اپنی آنکھوں سے خدا کی اپنا ہاتھ چلائے گا اپنے ہاتھ کو جانے کا مجھے ناکامی کس کو ہوتی ہے انگلی دبا دے تو آپ کو دبا سکتا ہے بہت سمجھا رہا ہے. مگر ہم لوگوں کے اپنے پر پتھر پڑے ہوئے ہیں, ہم پر کمیاں دنیا اور یہ ناتا کا سے اتنا غالب آ چکا ہے اس نے آخرت سے مجھے اسی لیے میں نے گھر اس پر پرانے وجہ سے دعائی اللہ پاک نے فرمایا کہ ایمان والو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته اللہ سے ڈرو. پہلا کام اللہ سے ڈرو اور اپنے لیے وسیلہ تلاش کرو. دنیا وسائل لگا رہے اپنے کام بنا دیتے ہیں کسی امیر کا کوئی ادھیکاری کا کوئی ٹھیکے دار کا پہلے کوئی بڑے سے بڑا وسیلہ پڑھنے کے تعلقات کسی سے مضبوط ہو جہاں تک پہنچنا ہے تو فرمایا کہ اللہ اس کے رسول تک پہنچنے کے لیے تم بھی کسی مرد مومن کی طرح الفتی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں وہ مسلم لکھا ہے کہ وقت ملے وسیلہ کی تفسیر میں کہ اس سے مراد بھی مرد ہے اس کا نام اسی کے ساتھ اگر تو ہو جائے گا اس کا دامن تو پکڑ لے گا اس کی صحبت اختیار کرے گا تجھے اللہ کا بالکل تو کامیابی والا تو کسی نے کہا نا صحبت بد صفات صحبت بد صفات والله بن جائے گا کارنا بری صحبت آدمی کو تباہ تباہ کر دیا کرتی ہے. اس لیے صحبت اختیار کر نیک لوگوں کی اللہ والوں کی پرواہ اس وقت آدمی کا انتقال ہوگا اس وقت پہلے مریض کے سامنے کر دیے جائیں گے جن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا تھا بلکہ اس کا حشر بھی ایسے لوگوں کے ساتھ ہوگا جن کے ساتھ وہ محبت کیا کرتا تھا جن کے ساتھ عرب رکھتا تھا. علماء کرام نے لکھا ہے کہ عمر اسلام کا بیٹا اتنے بڑے جلیل القدر پیغمبر کا پیغمبروں میں شمار ہے یہ وصیت ہے جس نے اللہ کے دین کی خاطر 950 برس تک کرتوں کی مار کھائی بڑے مرتبے کے پر اوپر رسول ہے. لیکن بیٹا اس لیے باپ کی عمر کا انکار کر گیا اللہ کی رحمانیت کا انکار کر دیا تو جو کی صحبت میں رہتا تھا تو کم سے کم نہ خود اچھے چاہیے خود علم والے نہیں ہیں خود اللہ کے اگر ہمارے پر نہیں ہے اس کے ایسے بندوں کے ساتھ رہو جو اللہ کو اچھا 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 دیکھو تیرا دنیا سے دنیا دار بنتا ہے ٹھیکے دار بناتا ہے ڈراوا آدمی کو ڈراوا بناتا ہے اور ڈاکٹر آدمی کو بڑا ڈاکٹر اس کا تجربہ کرا کر اس کو بہترین مہنگ ڈاکٹر بناتا ہے حکیم حکیم بناتا ہے بولتے ڈراوا کے بعد سونا نہیں سونے سے آدمی سوتا ہے بولے رونے سے آدمی روتا ہے ایسا ہی ہمارے دل جب بنے گے کہ ہمیں اللہ کے نیک بندے فرمایا ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کے ساتھ رہو سچوں کے ساتھ رہو کتنا رہو وتقولوا کمثلہ اتنی صحبت اختیار کرو اس کے اچھے بندوں کی کہ ان کی ادائیں ان کی صحبت کی برکت سے ان کی چال ان کی ڈھال ان کا طریقہ وہ ساری چیزیں ان کی تمہارے ان کی جیسا بچاؤ تمنا کرتے یہ کہتے
कोई मेरे अफसर से यारी हो जाए ना, कोई बड़े मंत्री से मेरी यारी हो जाए ना, कोई बड़े अमीर से मेरी दोस्ती हो जाए ना, इसके लिए तड़पते रहते हैं।